السلام عليكم کیا حال ہے ویور کو خیریت ہے اللہ پاک سب سلامت رکھے ٹھیک ہو سب خیریت ہو سارے جو یوٹیوب چینل مجاہد حسن ماشاءاللہ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرو اور لائک بھی ضرور کرو ماشاءاللہ جلدے ہے تو کمپلیٹ کا کام نکلے میں چھت بھرے تینی پہ ماشاءاللہ جلدے پہ سے چوک چھت بھرے کا کام نکلے نو اے ماشاءاللہ بجری بھرے نہیں پئی ہے بجری اج کافی سارے ویور دور پئی ہے بجری ہے ہن اے تھا مشیناں ہونے لگیاں پے نہیں گلی اج میں کھڑے نے ویور کافی سارا دور ہے اج بجری میں ہاتھ ماری پین دے کو کیا تھی دے اللہ بہتری کرے ٹائم نہیں تھی ویسے اللہ خیر کرے سی حسان اللہ حسین للی پور ضلع مظفر گڑھ کے بعد ماشاء اللہ بجری کافی دور پہ ہے ویوار بجری خیر آتا خوش کیا رہا ہے وردی آج پٹیاں شٹیاں رتیاں پٹیاں بدھی کھڑو یار بال خراب کیے نا سیمنٹ مار نہیں پائے گی نا اچھا اچھا ہم بھی بار جلدے ہیں اتنے چھت کا اتنے ماحول لے دے ہیں اتنے کیویں ہے ماحول چھت کا اتنا ڈیزائن ہے جس سیمپل ہے صاف ہے سٹی ہے اتنے جلدے دے ہیں بھی بار اتنے چیک کروں ہوں یہ سیڑھی ہے ماشاء اللہ سیڑھی سونی بڑی پئی ہے یہ پہنچے ہیں ویور اتنے ماشاء اللہ یہ آر بی چھت ہے یا آر سی سی کہنا یہ آر بی ہے سارا ٹھیکے دار خیر ہوئی بھائی خیر اسی دروکڑی لے کھڑو خشکی ہے بار آر بھی ہے گولے دا ڈیزائن تو آپ دکھا لوں ماشاء اللہ فرنٹ تو گولے دا ڈیزائن یہ ہے آیا آیا بڑا خوبصورت ہے ماشاء اللہ بڑا خوبصورت ہے ڈیزائن بھائی یہ ڈیزائن ہے ماشاء اللہ جیویں جیویں تیری سرگر نمبر بس میں سرگر چھکیا تو سرگر چھکیا ٹھیک ہے تھوڑا